पाकिस्तानी ड्रामास न्यूज़ एंटरटेनमेंट एंड स्पोर्ट्स के चैनल पे मैं मोहसिन अली एक दफ़ा फिर आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। और सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूँ सब लोगों का जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया। और बाकी व्यूवर्स से भी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए आने वाले वीडियोज़ जो है वो आप लोगों को फ़ौरन मिल जाएँ। और कमेंट सेक्शन में मुझे आप लोग बताएं कि मेरे वीडियोस आप लोगों को कैसे लगे और कहाँ कहाँ इम्प्रूवमेंट हो सकती है, और ड्रामे के अंदर जो जिस ड्रामे को भी मैं डिस्कस करूँ उसकी स्टोरीज जो है वो किस तरह टर्न करेगी और उसमें क्या किस अदाकार ने अच्छी अदाकारी की और ड्रामा ओवरऑल कैसा आप लोगों को पसंद आया या नहीं। तो चलते हैं आज के वीडियो की तरफ। तो आज के वीडियो में जो हम ड्रामा डिस्कस करेंगे वो है ड्रामा बज़ात एपिसोड 39। व्हाट एन अमेजिंग एपिसोड गाइस। और मुझे तो ये एपिसोड बहुत अच्छा लगा। मैं तो अपनी सीट से हिल नहीं पाया, इतना अच्छा एपिसोड ये आज का रहा। कितने ज़्यादा टर्न्स थे और कितने ज़्यादा इसमें थ्रिल और कितना ज़्यादा सस्पेंस इन लोगों ने डाला। डायरेक्टर जो है उसमें तारीफ़ के हकदार हैं। तो चलते हैं आज के वीडियो की तरफ और देखते हैं कि किस अदाकार ने कैसी अदाकारी की और ड्रामे के अंदर क्या क्या नई चीज़ें हुई और आने वाले एपिसोड में क्या हो सकता है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो जो ड्रामा शुरू होता है तो जो अकबर हुसैन साहब हैं वो बैठे होते हैं भाभी बेगम और उनकी वाइफ हैं दानियाल की मदर के साथ बैठे होते हैं। वो कहते हैं कि वली की वजह से जो है बहुत ज़्यादा बदनामी हो रही है और करोड़ों का नुकसान जो है वो बिल्डिंग गिरने की वजह से हो चुका है और ये बहुत बड़ा नुकसान है और वली को जो है सब चीज़ों की भरपाई करनी पड़ेगी। उस पे जो उनकी वाइफ है वो कहती हैं कि वली तो कहीं मुंह छुपा के बैठा हुआ है। और भाभी बेगम जो है जिन्होंने वली को पाला है वो फिर अकबर हुसैन साहब से रिक्वेस्ट करती हैं कि प्लीज़ आप वली को ढूँढें, क्योंकि एंड ऑफ द डे वो हमारे ही ख़ानदान का बंदा है, मतलब जो ख़ानदान का फैमिली मेम्बर है और हमें जो है उसकी जहाँ तक हो सके हेल्प करनी चाहिए। उस पर वो ये कहते हैं कि हम लोग वली के साथ हैं और जैसा भी हुआ वली की हेल्प करेंगे। दूसरी तरफ फिर सीन चेंज होता है और वली की जो मदर हैं वो विया का कमरा नॉक करती हैं और उसके पे काफ़ी नाराज़ होती हैं कि उसने सरफराज को थप्पड़ क्यों मारा। विया कहती है कि उसने उल्टी सीधी बातें की और उसके जो है वो डिसरिस्पेक्ट किया जिसकी वजह से उसने सरफराज को एक थप्पड़ रिसीव किया। मेरा तो ख्याल है कि उसने काफ़ी अच्छा काम किया ये करके, लेकिन क्योंकि सरफराज जो वली की मदर हैं वो सरफराज का डेट पूरा करना चाहती हैं और एनी का भी जो कर्ज़ा सरफराज एनी को जो देना है वो भी वो रिटर्न करना चाहती हैं, क्योंकि एनी जो है वो उनकी बेटी है जिसका कैरेक्टर इस ड्रामे में ऐसा है। तो वो अपनी पूरी कोशिश ये कर रही हैं कि बिया किसी तरह सरफराज से शादी कर ले ताकि सरफराज ना सिर्फ उनको पैसा देगा और पुराना डेट भी ख़त्म हो जाएगा। और फिर हमने देखा कि जो है वो जो वली की मदर हैं वो बिया को वली का ताना भी मारती हैं और वो ये कहती हैं कि तुम ये सब ड्रामेबाजी बंद करो और सीधी शराफत से सरफराज से शादी कर लो। वो अपनी पूरी उन्होंने स्ट्रेटजी लगाई हुई है कि बिया किसी भी तरीके से सरफराज से शादी कर ले। तो आगे चल के हमने ये देखा कि वली की मदर को पता चलता है कि वाकई वली के साथ ये ट्रेजेडी हो गई है और उसका बहुत ही ज़्यादा फाइनेंशियल नुकसान भी हुआ है। दूसरी तरफ भाभी की बेगम जो है जिन्होंने वली को पाला है वो वली के दोस्त को फ़ोन करती हैं और कहती हैं कि वली को पता चलाओ वली कहाँ पर गायब हो गया है। वो ये भी कहती हैं कि उनको पता है कि ये किसकी साजिश है और वली जो है इस वक्त साजिशों का शिकार है। और वो ये भी कहती हैं कि वो वली के साथ किसी भी हालत में नहीं छोड़ेंगी और क्योंकि वो जानती हैं वली के वली जो है जैसा भी इंसान है लेकिन वो वली किसी को मार नहीं सकता, क्योंकि उन्होंने वली को पाला है और उनको अपनी परवरिश पे पूरा भरोसा है। तो चलो शुक्र है कि एक भाभी बेगम तो वली के साथ है, वरना तो इस वक्त वली के ऊपर जो सिचुएशन आई हुई है उसमें सारी दुनिया वली के अगेंस्ट है और सब लोग जो हैं वो वली को बुरा कह रहे हैं क्योंकि उसकी वजह से काफ़ी जानी नुकसान लोगों का हुआ है। इस ड्रामे के अंदर ऐसे प्रिटेंड किया गया है।
اور ولی جو ہے وہ خود ایک کافی فائنینشیل کرائسس میں ہے، اس کا کروڑوں کا نقصان ہو چکا ہے اور اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ کس طرح سٹارٹ اپ کرے۔ دانیال جبکہ اس کو بتا چکا ہے کہ یہ ساری حرکت اس نے کروائی ہے، کیونکہ پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے دیکھا کہ وہ دانیال اس کے آفس میں جا کے اس کو یہ انفارم کر دیتا ہے کہ یہ سارے کام تو میں نے کیے ہیں۔ تو آنے والے سین میں پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ولی جو بیا جو ہے وہ نماز پڑھ رہی ہوتی ہے اور ولی کے لیے کافی دعا کرتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ ولی جو ہے وہ اس اسٹریسفل سچویشن سے باہر آ جائے، کیونکہ ولی بیا کو سپورٹ کرتا ہے ہول ہارٹڈلی اور سیلف لیسلی، اور اس کا بیا کا خیال ہے کہ اس کے ولی کے سوا اس کا دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ اور اس بات کے بعد بیا کو یہ احساس ہوتا ہے کہ شاید ولی کے لیے اس کے دل میں کچھ جذبات شروع ہو رہے ہیں اور اس کے دل میں فیلنگ سٹارٹ ہو رہی ہیں ولی کے لیے، اور شاید وہ بھی ولی سے جس طرح ولی اس کو پسند کرتا ہے وہ بھی ولی کو پسند کرنے لگی ہے۔ اور پھر ولی کی مدر، ہم نے دیکھا کہ وہ جو ولی کی مدر ہے وہ اسٹریسڈ آؤٹ ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی ولی، وہ بھی ایسے کہتی ہیں کہ تمہاری لاسٹ کب اس سے بات ہوئی تھی، اور جب ان کو یہ بلڈنگ گرنے کے بارے میں پتہ چلتا ہے تو یہ کہتی ہے کہ اس کو نہیں پتہ کہ ولی کہاں ہے اور اس کی بات نہیں ہوئی اس سے، تو وہ اس کی تھوڑی سی انسلٹ کرتی ہیں جیسے کہ وہ کرنے لگی ہیں، کیونکہ بیا ان کی بات نہیں مان رہی ہے، سرفراز سے شادی کرنے کے لیے وہ تیار نہیں ہے ابھی تک۔ تو پھر بیا کو شک ہو جاتا ہے کہ یہ کام ہو نہ ہو یہ صرف دانیال کا ہی ہو سکتا ہے، کیونکہ وہی ولی کو کافی نقصان پہنچانے کے در پہ ہے، اور پہلے بھی جو بھی ان کی لائف میں ایشوز آئے، پرابلمس ہوئے، وہ دانیال صاحب ہی کی حرکتیں ہیں۔ تو پھر ولی جو ہے، ہم نے یہ دیکھا کہ ولی اپنے پرانے گھر پہ ہے، تو وہاں پہ اس کے جو دوست ہیں، وہ ایک اس کا دوست آتا ہے اور وہ اس کو یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کہیں، ہمیں پتہ ہے کہ یہ کام کس نے کیا ہے، اور اگر آپ کہیں تو ہم اس بندے کو ابھی منٹوں میں ہی ختم کر دیں۔ تو ولی کہتا ہے کہ نہیں، اس کا جرم بہت بڑا ہے، اس نے 40 لوگوں کو جو ہے وہ، جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ اس نے مارا ہے، اور اتنی کم سزا اس کے لیے کافی نہیں ہے۔ اور ولی کافی اداس ہے اور وہ یہ سوچتا ہے کہ اتنا زیادہ لوگوں کا جانی نقصان ہوا ہے، اور ولی کیونکہ ایک اچھا آدمی دکھایا گیا ہے، اور وہ اپنے نقصان سے زیادہ اس کو ان لوگوں کے نقصان کی زیادہ فکر ہے کہ جو لوگ اس میں مرے ہیں، اور ان کی فیملیز کی کا فکر ہے ان کو کہ وہ ان کو کافی زیادہ نقصان ہوا ہے۔ چھوٹے بچے ہیں جن کے جو فیملی سپورٹر، جن کے فادرز ملبے میں دب کے مر چکے ہیں۔ تو یہ چیز زیادہ ولی کو اب تو اپنا سٹریس ہے، اوپر سے ولی کو ان لوگوں کا بھی سٹریس ہے کہ جو اس میں ہلاک ہوئے ہیں، اور وہ دانیال کو بھی اس نے یہ کہا تھا کہ اگر تمہیں مجھ سے بدلہ لینا تھا تو تم مجھ سے لے لیتے، لیکن تم نے اتنے سارے لوگوں کو نقصان کیوں کیا۔ پھر ہم نے دیکھا کہ دانیال اپنی مدر سے باتیں کر رہا ہوتا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ اس نے گن گن کے ولی سے سارے بدلے لے لیے ہیں، اور اس کا اگلا پلان یہ ہے کہ جیسے ہی اس کی شادی ہو جائے دانیال کی، وہ بھابھی بیگم کو بھی گھر سے نکالنے کے لیے ریڈی ہے۔ تو بس وہ اپنی شادی کا انتظار کر رہا ہے کہ جیسے ہی اس کی شادی پوری ہو وہ بھابھی بیگم کو بھی گھر سے نکال دے، اور ان کی مدر کا، دانیال کی مدر کا اور دانیال کا یہی پلان ہے کہ سارے بزنس پہ اور گھر پہ ہی دونوں قبضہ کر لیں، اور ولی اور ان کی جو بھابھی بیگم ہیں ان کو نکال دیں۔ تو دانیال یہ کہتا ہے کہ اس نے سارے بدلے گن گن کے لے لیے ہیں، اور اب جو ہے وہ شادی بہت دھوم دھام سے کرے گا، اور اس کی ساری پلاننگ جو ہے ابھی تک کامیاب رہی ہے، اور ولی کی تابوت میں وہ آخری کیل ٹھوک چکا ہے۔ اور اس کی جو دانیال کی مدر ہے وہ یہ کہتی ہے کہ تم نے بہت زیادہ بڑا بلو ولی کے اوپر دیا ہے، اور بہت زیادہ کیا ہے کہ ولی کا بچنا جو ہے اب مشکل ہے۔ تو دانیال کہتا ہے کہ اب آپ جشن کی تیاری کریں اور شادی کی تیاری کریں، اور ولی سے جو ہمارا پیچھا چھوٹنے والا ہے۔ پھر ہم نے دیکھا کہ ولی بیا کو فون کرتا ہے، اور وہ اس کو کہتا ہے کہ جی میں نے
یہ سب کام نہیں کیا، اس سارے معاملے میں میں بے قصور ہوں اور مجھے پھنسایا گیا ہے۔ جس پہ بیا کہتی ہے کہ ہاں اس کو ولی پہ پورا یقین ہے اور ولی کے سوا اس کا کوئی نہیں ہے، اور ولی وہ یہ جانتی ہے کہ ولی اس قسم کے کام نہیں کر سکتا، اور اب بیا یہ بھی امید کرتی ہے کہ ولی ساری سچویشن سے بچ کے نکل جائے گا، اور وہ ولی کو یہ بھی کہتی ہے کہ اس کو ولی کا انتظار رہے گا۔ تو جب بیا ولی سے بات کر رہی ہوتی ہے تو اتنے میں ولی کی مدر آ جاتی ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ تم ولی کا پیچھا چھوڑ دو اور سرفراز سے شادی کر لو، اور سرفراز ایک امیر آدمی ہے، تم اس سے شادی کر کے کافی اسٹیبلش ہو جاؤ گی اور ساری دنیا گھومو گی، اور ولی تو ابھی کرائسس میں ہے اور ولی بچے نہ بچے اس کا کچھ پتہ نہیں ہے، اور سرفراز جو ہے وہ کافی امیر انسان ہے۔ بیا ان کو یہ کہتی ہے کہ میں تو جاب کر کے اپنا گزارا کر لوں گی اور میرا ابھی شادی کا کوئی پلان نہیں ہے، جس پہ وہ جو ہے اور مزید سرفراز سے شادی کے اس کو پریشرائز کرتی ہیں، اور کہتی ہیں کہ اب وہ جو ہے سرفراز کو زبان دے چکی ہیں کہ بیا جو ہے وہ انہیں سے ہی شادی کرے گی، اور وہ کافی زبردستی اس کے ساتھ کرتی ہیں اور اس کو روم میں لاک بھی کر دیتی ہیں، تو اس کے ساری جو ہے ایکسیس اس کے بند ہو جاتے ہیں، اور جس طرح سرفراز نے ان کو پریشرائز کرنے کے لیے کہا ہے تو وہ ولی کی مدر بیا پر ویسے ہی پریشر دیتی ہیں اور اس کو روم میں بھی لاک کر دیتی ہیں جیسا کہ ہم نے دیکھا، تاکہ وہ کہیں باہر نہ جائے، اور اس کے سارے اور ان کی ماسی جو ہے وہ روم کھولنے کی بھی کوشش کرتی ہے، لیکن وہ اس کو منع کر دیتی ہیں کہ جی تم یہ کام نہیں کرو۔ پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو دانیال کی مدر ہے وہ ڈھولکی وغیرہ کا اکبر حسین کو کہتی ہیں، کہتا ہے کہ ابھی تو کافی اسٹریسفل سچویشن ہوئی ہوئی ہے بزنس کی، اور آپ جو ہے وہ اس قسم کی باتیں کر رہی ہیں، تو یہ اٹس ناٹ دا رائٹ ٹائم کہ ہم ابھی کوئی جشن کی تیاری کریں۔ اور دانیال کی مدر اکبر حسین صاحب سے یہ بھی کہتی ہیں کہ جو رانی ہار جو ان کا فیملی کا خاندانی جیولری ہے وہ جو ہے بھابھی بیگم سے لے لیا جائے تاکہ وہ دانیال کی وائف کو دے سکیں، کیونکہ ولی تو بڑا بیٹا تھا لیکن وہ تو اب جو ہے کافی اس کو تو انہوں نے گھر سے بھی نکال دیا ہے اور کافی چیزیں بزنس سے بھی وہ آؤٹ ہے، تو جو اکبر حسین صاحب ہیں وہ تھوڑا ہچکچاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے میں ان سے بات کروں گا، بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ وہ ہار وہ دانیال کی مدر پہلے ہی چرا کے لا چکی ہیں اور وہ ان کی بیٹی قندیل کے پاس رکھا ہوا ہے۔ تو اس سچویشن جو ہے وہ جیسے کہ ہم نے دیکھا اسٹوری میں کہ ہر طرف سے ولی کا راستہ بند کیا جا رہا ہے، دانیال اور اس کی مدر دانیال کی زبردست پلاننگ کی وجہ سے ولی کو 4 ہینڈس ڈاؤن جو ہے وہ کر چکی ہیں، اور ولی کے خلاف پاس اس وقت کوئی راستہ نہیں ہے، حالانکہ ولی چاہے تو وہ دانیال کو بھی نقصان پہنچا سکتا ہے، لیکن ولی جو ہے وہ یہ چاہ رہا ہے، جیسا کہ ہم لوگوں نے انالائز کیا کہ شاید وہ تھرو پراپر چینل جا رہا ہے، وہ یہ نہیں چاہ رہا کہ وہ اس جا کے دانیال کو ختم کر دے، وہ چاہ رہا ہے کہ دانیال سے سارا حساب لیا جائے جتنے لوگوں کا اس نے نقصان پہنچایا ہے اتنے سارے لوگوں کو مار کے۔ تو ولی ہم نے پھر یہ دیکھا کہ ولی کے آفس کے باہر کافی رش لگا ہوا ہے، اور جن لوگوں نے جو پارٹنرز تھے ولی کے، جنہوں نے ان کی کمپنی میں جنہوں نے ولی کے ساتھ پیسے لگائے تھے، وہ پیسے واپس مانگنے کے لیے باہر آ چکے ہیں اور کافی شور کر رہے ہیں۔ تو دانیال اپنے سیکرٹری کے ساتھ کھڑا ہے اور وہ تو ان کو کہتا ہے کہ جی ہم نے تو ولی تو بھاگ چکا ہے اور ہمارا اب اس سے کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے اور ہم لوگ اس کے پیسے کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ تو لوگ کافی شور بھی کرتے ہیں اس بات پہ کہ اب ان کے پیسہ جو انہوں نے انویسٹ کیا تھا وہ کیسے آئے گا۔ ابھی دانیال اور یہ لوگ یہ بات کر ہی رہے ہوتے ہیں کہ ولی پیچھے سے گاڑی میں آ جاتا ہے، اور تو اس بات سے دانیال کی بات غلط ہو جاتی ہے کہ اس نے سب کو کہا کہ ولی بھاگ چکا ہے۔ ولی کہتا ہے کہ میں بھاگا نہیں ہوں اور سب کا جتنا بھی قرضہ ہے وہ ولی چکا دے گا، اور ولی کے اوپر سارے قرضے کی ذمہ داری ہے۔ اور جیسے کہ ہم نے پہلے ڈسکس کیا تھا کہ جو ہے بیا جو ہے وہ ایسی کمرے میں لاک ہے، اور جو ولی کی مدر ہیں وہ اس کو باہر نہیں نکلنے دے رہی ہیں، وہ ان کی کافی منتیں بھی کرتی ہے لیکن وہ نہیں مانتی ہیں۔ تو اگلا سین جو ہے ہم نے پچھلے ایپیسوڈ میں یہ ڈسکس کیا تھا کہ دانیال نے کسی کو
कुछ तस्वीरें फ़ोटोशॉप करने दी हैं, लेकिन हमें इस वक्त ये पता नहीं था कि वो किसकी तस्वीरें हैं और दानियाल अब क्या चाह रहा है, क्योंकि वली को तो उसने ऑलमोस्ट डिस्ट्रॉय कर दिया है, तो अब वो किसके पीछे पड़ा हुआ है। तो इस एपिसोड में हमने ये देखा कि जिस बंदे से उसने फ़ोटोशॉप करने के लिए कहा था, वो तस्वीरें उसको ला कर देता है और वो तस्वीरें उसको पसंद भी आती हैं और काफ़ी तस्वीरें वो देख के खुश होता है और कहता है कि इन तस्वीरों को सोशल मीडिया के ऊपर वायरल कर दिया जाए। और वो तस्वीरें थी एनी की, जो कि हमने देखा था पिछले एपिसोड्स में कि वली दानियाल जो है वो एनी से जान छुड़ाना चाहता है और उसने तो बस एनी को वली के ख़िलाफ़ यूज़ करने के लिए इस्तेमाल किया था। अब जबकि उसका काम हो चुका है और उसको एनी की कोई भी ज़रूरत नहीं है, तो वो एनी से पीछा छुड़ाना चाह रहा है और फ़ॉरेन असाइनमेंट भी उसका एनी का दानियाल ने ही अरेंज करवाया था और वो सेटअप करवाया था उसके लिए। तो वो कहता है कि ये सारी चीज़ें तस्वीरें जो हैं जल्द से जल्द वायरल हो जानी चाहिए और कह रहा है कि आने वाला दिन जो है वो वली का पूरा ख़ानदान जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा। फिर अगले सीन में हमने देखा कि वली का दोस्त उससे पूछता है कि ये सब क्या हुआ और उसके ख़्याल में ये काम किसका है, किसने वली को इतना बड़ा नुकसान पहुंचाया। जिसके जवाब में वली कहता है कि ये सारा काम तो दानियाल का है, जिस पे दानियाल का जो वली का दोस्त है वो काफ़ी हैरान होता है। वली कहता है कि उसने 40 ख़ानदानों को उसको बदला लेना था तो उससे लेता, लेकिन उसने उसकी वजह से 40 ख़ानदान जो है वो डिस्टर्ब हो गया और अब वली जो है वो कैसे उनकी भरपाई करेगा। पैसे तो वली दे सकता है, लेकिन जो इंसान मर चुके हैं वो कैसे वली लाएगा। तो जैसा कि हमने देखा था कि वली एक अच्छा इंसान है और उसको अभी भी उन लोगों की फ़िक्र है कि जो हादसे में मर चुके हैं। अभी ये लोग ये बातें कर ही रहे होते हैं कि दरवाज़े पे पुलिस आती है और वली साहब जो हैं वो अरेस्ट हो जाते हैं। तो ये बहुत ही एक एक्साइटिंग एपिसोड रहा है। जैसा कि हमने देखा कि कितने ज़्यादा मूव्स इस एपिसोड में रहे और दानियाल ने हर तरफ से वली की दरवाजे बंद कर दिए हैं और अब वली इस लेवल पे पहुंच गया है कि वो अरेस्ट हो गया है और हमें अब ये देखना है कि वली किस तरह अपना रास्ता बनाता है और इस सिचुएशन से कैसे निकलता है। आप लोगों का क्या ख़्याल है? कमेंट्स में मुझे ये बात बताएं कि वली जो है वो दानियाल से किस तरीके से बदला लेगा। क्या वली को सबूत मिल जाएंगे दानियाल के ख़िलाफ़ या वली जो है वो उसको सज़ा हो जाएगी और वली अपने आप को बचा पाएगा। तो कमेंट्स में ये बताएं और आपके ख़्याल में इस सिचुएशन में कौन वली की हेल्प कर सकता है, जो वली को इस सिचुएशन से निकाले, जो कि करंट कैरेक्टर्स अभी ड्रामे के अंदर हैं। तो कमेंट्स में मुझे ये बात बताइएगा और प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे वीडियो को और मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।